نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفيق الهي اپنے مرشد پاک کی برکت سے عشاء کی اس نشست میں فضائل ایمان کا درس چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ اس درس کی برکت سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور موت تک قبر تک اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھیں. حلاوت ایمانی کی علامات پر بات چل رہی ہے کہ اللہ نے جو ایمان کی دولت ایمان کی نعمت ہمیں بن مانگے عطا فرمائی ہے تو جو اس نعمت کی قدر کرتا ہے اس نعمت کی حفاظت کرتا ہے اور گناہوں کی ظلمت سے آلودگی سے اسے بچاتا ہے تو پھر اس کے اندر ایک جلا اور صفا کی کیفیت پیدا ہوتی ہے اور جب وہ جلا اور صفا کی کیفیت پیدا ہوتی ہے تو پھر عبادات کی لذت اور حلاوت محسوس ہونے لگتی ہے اور وہ جو عبادات کی لذت اور حلاوت ہوتی ہے وہ در حقیقت ایمان کی لذت اور حلاوت ہوتی ہے. نماز پڑھتا ہے اس کی لذت محسوس ہوتی ہے, تلاوت کرتا ہے تو اس کی لذت محسوس ہوتی ہے, رکوع اور سجود کی لذت محسوس ہوتی ہے, اللہ اللہ کرتا ہے, لا الہ الا اللہ کا ورد کرتا ہے, اس کی اسے برکت اور اس کے انوار محسوس ہوتے ہیں. لیکن تمام چیزوں کا فائدہ جب ہے کہ جب وہ گناہوں کی ظلمت سے اپنے آپ کو بچائے, گناہوں کی نحوست سے اپنے آپ کو بچائے. تو اس پر بات چل رہی ہے کہ اس کی پہلی علامت تو یہ ہے کہ عبادت کی لذت محسوس ہوتی ہے اور دوسری علامت یہ ہے کہ اپنے نفس کی تمام خواہشات پر وہ طاعت کو ترجیح دیتا ہے, اللہ کی طاعت کو ترجیح دیتا ہے. ایک طرف نفس کی خواہش ہوتی ہے اور ایک طرف رب کی خواہش ہوتی ہے, تو وہ نفس کی خواہش پر رب کی خواہش کو غالب کر دیتا ہے. بس اتنی سی بات ہے. اور ہر انسان یہ کام کر سکتا ہے. یہ جو مشکل نظر آتا ہے نا, اگر انسان سوچ لے کہ بھئی یہ میرے رب کی چاہت ہے, یہ میرے نفس کی چاہت ہے اور میرے پاس اختیار ہے, ارادہ ہے, ہمت ہے, اب میں اس اختیار اور ارادے کو بروئے کار لاتے ہوئے استعمال کرتے ہوئے میں رب کی چاہت کو پورا کر سکتا ہوں, نفس کی چاہت کو میں کچل سکتا ہوں. اور کچلنا چاہیے. اس نفس کی چاہت کو کچلنے میں اللہ کا قرب بہت زیادہ ہے. حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے اولیاء امت میں سے گزرے ہیں. ایک مرتبہ رات کو اللہ سے مناجات کر رہے ہیں اور پھر جب انسان اپنے رب کے ساتھ مناجات کرتا ہے, تنہائی ہو, خلوت ہو اور اپنے رب کے ساتھ انسان مشغول ہو, تو پھر کچھ راز و نیاز شروع ہو جاتے ہیں. اور اس تنہائی کی یہ نا بڑی قدر کرنی چاہیے. اور نہ صرف یہ کہ قدر کرنی چاہیے بلکہ فکر کے ساتھ تنہائی اور خلوت کا اہتمام کرنا چاہیے. آج ہم نے خلوت کو چھوڑ رکھا ہے اور ذکر کو چھوڑ رکھا ہے, جبکہ ہمارے اکابر وہ جس ترقی کی معراج پر پہنچے اور اللہ نے ان سے جو دین کی خدمت کا کام لیا, آج وہ دنیا کے اندر موجود نہیں ہے لیکن آج ان کا نام, ان کا اچھا تذکرہ دنیا کے اندر موجود ہے. اس ترقی کا جو سب سے بڑا سبق تھا وہ خلوت اور اللہ کا ذکر تھا, تنہائی اور اس کے اندر اللہ کا ذکر, اللہ سے مناجات. اور آج ہم نے اس چیز کو چھوڑ رکھا ہے.
تو میسر رہا تھا کہ حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ تنہائی میں خلوت میں اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں، اور دعا جو ہے نا بہت عجیب ہمیں ایک اللہ کی طرف سے انعام دیا گیا ہے کہ اس دعا کے ذریعے سے اپنی ہر چھوٹی بڑی حاجت اللہ کے سامنے پیش کر دو، اس دعا کے ذریعے سے تم اپنی حاضری اللہ کے دربار میں لگا لو. اللہ کون ہے؟ بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے، احکم الحاکمین ہے، اس کائنات کا بنانے والا ہے. ذرا دنیا کے کسی بادشاہ کے پاس تو جا کر دیکھو کتنے پہرے، کتنی رکاوٹیں، اور ہر ایک کی وہاں تک رسائی نہیں. لیکن یہ سارے بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے، احکم الحاکمین ہے، کہ دنیا کے بادشاہ تو پھر محتاج ہے نا، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، وہ سب سے بے نیاز ہے. لیکن اس نے اپنے دربار میں حاضری بہت ہی آسان رکھی ہے، جس حالت میں بھی وہ پکارو، کھڑے، بیٹھے، لیٹے. ضروری نہیں کہ قبلہ رخ ہو گئے، وضو کرو گے، نماز پڑھو گے تو پکارو گے، نہیں. اللہ کو پکارنے کے لیے کوئی قید نہیں ہے، کسی بھی حالت میں ہے، ناپاکی کی حالت میں جب بھی پکار سکتا ہے. قرآن مجید کی تلاوت نہیں کر سکتا، اللہ کو تو پکار سکتا ہے، اللہ سے تو مدد مانگ سکتا ہے. تو قربان جائیے اللہ رب العزت کے کہ اپنے سے مناجات، اپنے سے ہم کلامی کے لیے کوئی شرط نہیں لگائی. ورنہ پہلے زمانے میں جو بادشاہ ہوتے تھے ان بادشاہوں کو اگر کوئی مخاطب کرتا تھا تو ان کے بڑے ایک ایک دو دو گز لمبے القاب اور آداب ہوتے تھے، کہ پہلے وہ القاب و آداب ذل سبحانی فلاں فلاں فلاں، اور پھر سارے القاب کے بعد ان سے اجازت طلب کی جاتی تھی کہ جی حضور کی اجازت ہو تو ہم کچھ عرض کریں. لیکن وہ تمام بادشاہوں کا بادشاہ، اس نے کوئی پابندی نہیں لگائی، بس جیسے بھی ہو تم پکارو اور جس طرح بھی ہو تم پکارو. تو بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ اللہ سے مناجات کر رہے ہیں. پھر جب بندے کا تعلق اللہ سے جڑتا ہے نا، جیسے کسی سے گہری دوستی ہو جاتی ہے، تو ایک اعتماد کا رشتہ قائم ہو جاتا ہے، اور جب اعتماد کا رشتہ قائم ہوتا ہے تو آدمی کو دل کی باتیں اپنے دوست سے کرنے لگتا ہے، کیونکہ اسے اپنے دوست پر اعتماد ہو گیا. اور بھائی دنیا کی دوستیاں تو بے وفائی کی دوستیاں ہیں، دنیا کی دوستیاں تو اغراض کی دوستیاں ہیں، مفادات کی دوستیاں ہیں. لیکن اللہ کی جو دوستی ہے نا، یہ بڑی وفا والی دوستی ہے، کہ اللہ اپنے بندے سے وفا کرتا ہے، کاش کہ بندہ بھی وفا کرے. تو جب اس دوستی کا تعلق جڑ جاتا ہے نا، ایک کنیکشن جڑ جاتا ہے، ایک ربط قائم ہو جاتا ہے. کیسا ربط قائم ہو جاتا ہے؟ اللہ کو معلوم یا بندے کو معلوم؟ کسی کو معلوم نہیں. ہم تم ہی آگاہ ہیں اس ربط خفی سے، خفیہ راز ہے، کسی کو معلوم نہیں کہ اس بندے کا اللہ کے ساتھ کیسا تعلق ہے. ہم تم ہی آگاہ ہیں اس ربط خفی سے، اور راز کسی اور کو یہ معلوم نہیں ہے. اللہ اور بندے کے درمیان ایک راز ہے. کس چیز کا راز ہے؟ یہ راز و نیاز کا ایک راز ہے، لیکن کسی کو معلوم نہیں کہ یہ بندہ کس حال کے اندر ہے، کس حال کے اندر ہے. وہ کتابوں میں واقعہ آتا ہے نا کہ مسجد نبوی میں بہت بڑے محدث عبد الرزاق حدیث پاک کا درس دے رہے ہیں، اور ان کے درس میں ایک شخص آخر میں بیٹھا ہے، گھٹنوں پر سر رکھ کے بیٹھا ہوا ہے. ایک شخص اس کے پاس آتا ہے اور آ کر کہتا ہے کہ بھائی اتنے بڑے محدث کا درس ہو رہا ہے، محدث عبد الرزاق کا درس ہو رہا ہے، اور تم گھٹنوں پر سر رکھ کر بیٹھے ہوئے ہو. تو اس شخص نے نگاہ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا کہ یہ کہنے والا کون ہے، اور بڑی بے فکری سے کہا کہ جو براہ راست رزاق سے سنتا ہو اسے عبد الرزاق سے سننے کی کیا ضرورت ہے، جو براہ راست رزاق سے سنتا ہو اسے عبد الرزاق سے سننے کی کیا ضرورت ہے. اسے کہا اچھا تو تم اتنے پہنچے ہوئے ہو، تو پھر یہ بتاؤ کہ میں کون ہوں. جو سوال کرنے والا تھا اس نے کہا تم بتاؤ کہ میں کون ہوں. تو اس شخص نے کہا کہ اگر مومن کی فراست صحیح ہے تو تم خضر ہو، تم خضر ہو،
تو حضرت خضر یہ کہتے ہیں کہ میں نے پہلا شخص وہ دیکھا کہ جس کو میں نہیں پہچانا لیکن اس نے مجھے پہچانا. اب یہ کیا ہے؟ یہ اللہ اور بندے کے درمیان راز ہے, ایک ربط ہے, اور ربط خفی ہے, وہ کسی کو معلوم نہیں ہے اس بندے کا اللہ کے ساتھ تعلق کیسا ہے. تو میں عرض کیا نا کہ جب دوستی کا تعلق جڑ جاتا ہے نا, راز و نیاز شروع ہو جاتی ہے, تو بھائی کسی اور سے دوستی نہیں لگانی چاہیے, دوستی اللہ سے لگانی چاہیے, سارے راز و نیاز اللہ سے کرنے چاہیے. پھر دیکھو اللہ کی کیسی مدد آتی ہے, زندگی میں کیسی بہاریں آتی ہیں, دل میں کیسا اطمینان اور سکون آتا ہے. اللہ سے راز و نیاز کرو, اللہ کے سامنے رو, اللہ کے سامنے اپنی مشکل کو پیش کرو. تو بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ تنہائی میں, خلوت میں, تہجد کے وقت اللہ سے مناجات کر رہے ہیں, اور مناجات کرتے کرتے راز و نیاز شروع ہو گئی, اور کہا کہ یا اللہ اپنے قرب کا کوئی نزدیک راستہ بتا دیجیے, نزدیک راستہ, شارٹ کٹ. تو غیب سے آواز آئی, دع نفسک وتعال, اے بایزید اپنے نفس کو چھوڑ دے اور ہمارے پاس چلا. تو اللہ اور بندے کے درمیان جو چیز رکاوٹ ہے یہی نفس تو ہے. اور نفس کا مطلب کیا ہے؟ نفس کی خواہشات ہیں, کہ یہ خواہشات کیا ہیں؟ حجابات ہیں, کہ جتنی زیادہ خواہشات بندے کے اندر ہوتی ہیں اتنے زیادہ اللہ کے ساتھ اس کے حجابات ہوتے ہیں, اتنی زیادہ دوری ہوتی ہے. اور جتنی زیادہ ان خواہشات کو پامال کرتا جاتا ہے, کچلتا جاتا ہے, ان خواہشات کی پیروی نہیں کرتا, اتنا ہی اللہ تعالیٰ کے قرب کے مراتب اور منازل کو طے کرتا چلا جاتا ہے. اور اللہ والوں کی تو یہ کیفیت رہی ہے کہ آج کے زمانے میں انسان ناجائز خواہشات کو چھوڑنے کے لیے آمادہ نہیں ہے. ناجائز خواہشات جبکہ اس کا چھوڑنا تو فرض ہے, لیکن اللہ والوں نے جائز چیزوں کے اندر مجاہدہ کیا, جائز اور حلال چیزوں کے اندر اپنے نفس کی خواہش پر رکاوٹ ڈالی. حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے اکابر اولیاء امت میں سے گزرے ہیں, ان کے نفس نے خواہش کی کہ جی مجھے حلوہ کھانا ہے, میٹھا میٹھا کھانا ہے. کہا کہ بہت اچھا, شہر سے باہر ایک کھیت میں چلے گئے اور اس کھیت کے مالک سے ملے. پہلے زمانے میں کنویں سے جو پانی نکلتا تھا تو بیل جو ہے اس پر ریڑھ لگی ہوتی تھی اور بیل چلتا رہتا تھا دائرے کے اندر اور پانی نکلتا رہتا تھا. تو اس کے مالک سے کہا کہ بھائی اس بیل کو ہٹا دو, اس کی جگہ میں کام کروں گا, اجرت طے کر لی. اس نے کہا بہت اچھا, بس نماز کے وقت نماز پڑھوں گا اور باقی وقت کام کروں گا. اب سارا دن محنت کی, مزدوری کی, مشقت, سارا دن کنویں سے پانی نکالا. اب کتنی اس کے اندر طاقت چاہیے کہ جو کام بیل کرتا ہو بھلا وہ انسان کیسے کر سکتا ہے؟ سارے دن کام کیا, مشقت, اور پھر اس کے بعد شام کو جب مزدوری ملی, اجرت ملی, اس کو لے کر شہر میں آئے, حلوائی کی دکان پر گئے, حلوہ خریدا. اب اپنے نفس سے کہا کہ لے کھا لے. نفس کہتا میرے باپ کی توبہ, اتنی مشقت کے بعد. اور آج ہمارے نفس جو چاہتا ہے اسے کھلا دیتے ہیں, جہاں جانے کی خواہش کرتا ہے وہاں چلے جاتے ہیں. ہم اپنے نفس کی خواہشات پر رکاوٹ نہیں ڈالتے, یہی وجہ ہے کہ پھر یہ نفس ہمیں قابو کر لیتا ہے, ہمارے قابو کے اندر نہیں رہتا. پھر اس کی جو خواہشات ہیں وہ خواہشات اس کی بے لگام ہوتی ہیں, اور اس میں قصور کس کا ہوتا ہے؟ قصور ہمارا ہوتا ہے کہ ہم نے اس کی خواہشات کو کچلنا نہیں سیکھا, پامال کرنا نہیں سیکھا. اسی لیے بزرگوں نے یہ مجاہدہ بتایا کہ جائز چیزوں کے اندر اپنے نفس کی خواہشات پر چوٹ مارو, جو یہ کہے وہ مت کرو, جو کھانے کو کہے وہ مت کھلاؤ, اس سے کام بھی تو لو نا, یہ مزدور ہے, اس کو مزدوری جب دینی ہے تو کام بھی تو اس سے لینا ہے نا. تو جائز چیزوں میں اس کی خواہشات کو پامال کرو, اور جو آدمی جائز چیزوں میں اس کی خواہشات کو پامال کرتا ہے اس کے لیے ناجائز سے بچنا آسان ہو جاتا ہے, کیونکہ وہ مجاہدے کا عادی ہوتا ہے نا. اسے کہتے ہیں مجاہدہ مستحبہ, جائز چیزوں کے اندر مجاہدہ کرنا, مشقت کو برداشت کرنا. تو ایسا شخص حرام کے موقع پر, ناجائز کے موقع پر گناہ سے اپنے آپ کو بچا لے گا, کیونکہ وہ مخالفت نفس کا عادی ہے. اور جو آدمی ہر جائز کام کرتا ہے,
جبکہ ہر جائز کام جو ہے وہ کرنے کا نہیں ہوا کرتا، کیونکہ بہت سے جائز کام ایسے ہوتے ہیں جو ناجائز میں لے جانے کا ذریعہ بن جاتے ہیں، تو ہر جائز کام بھی کرنے کا نہیں ہوتا. مثلا آپس میں بیٹھ کر باتیں کرنا جائز ہے، آپس میں باتیں کرنا گناہ نہیں ہے، لیکن جب ہم آپس میں باتیں کرتے ہیں اس میں غیبتیں شروع ہو جاتی ہیں، دوسروں کا ذکر شروع ہو جاتا ہے. اب غیبت تو حرام ہے اور آپس میں باتیں کرنا جائز ہے، لیکن وہ جائز کام ناجائز کا ذریعہ بن گیا، حرام کا ذریعہ بن گیا. تو اب اس سے بچنا چاہیے، احتیاط کرنی چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ یہ جائز کام ناجائز کا ذریعہ بن جائے، مفضی الی المعصیت ہو جائے، گناہ میں لے جانے کا ذریعہ بن جائے. تو اپنے نفس پر رکاوٹ ڈالنی چاہیے، جو مانگے وہ نہ کھلاؤ، جو بات کرنے کو کہے وہ بات نہ کرو. اس لیے کہا کہ جب بولنے کو جی چاہے تو خاموش رہو، اور جب خاموش رہنے کو جی چاہے تو بات کرو، یعنی اس نفس کی چاہتوں کی مخالفت کرو. جب کہیں جا کر انسان مجاہدے کا عادی بنتا ہے اور اللہ کی جو طاعت ہے اس کی زندگی کے اندر غالب ہوتی ہے، ورنہ یہ نفس جو ہے انسان کا بڑا شریر ہے، بہت شریر ہے. اچھے اچھوں کو یہ نفس پچھاڑ دیتا ہے اور اچھے اچھے اس نفس کی چالوں کا شکار ہو جاتے ہیں. جب تک کہ انسان اس کی نگرانی نہ کرے، کسی اللہ والے کا دامن ہاتھ میں نہ ہو، اپنی اصلاح و درستی کا فکر نہ کرے، یہ نفس ہر ایک کو اس کے رنگ میں مار دیتا ہے. وہ نمازی سے یہ نہیں کہتا کہ بھائی تو نماز پڑھنا چھوڑ دے، نہیں، نمازی کو تکبر میں مبتلا کرتا ہے، عجب میں مبتلا کرتا ہے، اس کے دل میں بے نمازی کی حقارت ڈالتا ہے. کہہ رہے یہ بھی کوئی انسان ہے، نماز ہی نہیں پڑھتا، اور دیکھو میں تو نماز پڑھتا ہوں. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ اپنے بچپن کا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ بچپن میں اپنے والد کے ساتھ ایک سفر پہ گیا، تو ہم ایک سرائے میں سوئے، سرائے مسافر خانہ. تو رات کو میرے والد تہجد میں اٹھے اور میں بھی ان کے ساتھ اٹھا اور ہم نے تہجد پڑھی، لیکن میں نے دیکھا کہ سرائے میں جو دوسرے لوگ ہیں سب سو رہے ہیں. تو میں نے اپنے والد سے کہا کہ دیکھو یہ بھی عجیب لوگ ہیں کہ یہ بیدار نہیں ہوتے، یہ سو رہے ہیں، پر ہم نے تو تہجد پڑھی ہے اور یہ سو رہے ہیں. تو میرے والد نے فوراً کہا کہ بیٹا اس بات کے کہنے سے بہتر یہ تھا کہ تم بھی سوتے رہتے، کیونکہ تہجد پڑھ کے تمہارے اندر جو ہے ایک عجب آ گیا، اپنے اوپر نظر چلی گئی کہ میں نے پڑھی اور یہ سب سو رہے ہیں، تو گویا کہ میں ان سے افضل ہوں، تو اس سے بہتر ہے کہ تم سوتے رہتے. تو انسان کا جو نفس ہے نا، اس کے اندر بڑی شرارت ہے، بہت شرارت ہے. اس لیے جب تک کسی رہبر کا دامن ہاتھ میں نہ ہو، کسی اللہ والے سے وابستگی نہ ہو، انسان اس نفس کے مکائد سے، اس کی چالوں سے بچ نہیں سکتا. اس لیے ہمیں اپنے نفس کی نگرانی کرنی چاہیے کہ نفسانی خواہشات جو ہیں اسے مغلوب کر کے اللہ کی طاعت کو ہم اس پر غالب کریں. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، واجعل موتنا ببلد رسولك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہماری خطایا سے درگزر فرما، يا الله اپنی محبت معرفت عطا فرما، یا اللہ ظاہری باطنی ہر قسمی ترقیات عطا فرما، یا اللہ نفس کے مقاعد سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما، یا اللہ اصلاح باطن کا، تزکیہ قلب کا ہمیں فکر عطا فرما.
سب کے دلوں کے نیک ارادوں کو، تمناؤں کو یا اللہ ظاہر پورا فرما، سب کے علم میں، عمل میں، رزق میں خوب خیر و برکت فرما۔ یا اللہ کبھی کسی کو مخلوق کا محتاج نہ بنا، ہمیشہ اپنے در کا سائل اور بھکاری بنا، اپنے در کا منگتا اور سوالی بنا۔ اپنے غیر سے یا اللہ امیدوں کو قطع فرما، اپنی ذات عالی کا یقین یا اللہ دلوں میں پیدا فرما۔ یا اللہ ہر امید کو تیری ذات سے وابستہ کرنے والا بنا۔ یا اللہ ایمان کی ترقی، اعضا کی سلامتی عطا فرما، ہر محتاجی سے، معذوری سے یا اللہ ہماری حفاظت فرما۔ یا اللہ ہمارے ملک پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما، اس ملک کو امن کا، سلامتی کا گہوارہ بنا۔ ہر قسمی بد امنی، بے چینی، بے سکونی کو یا اللہ دور فرما۔ یا اللہ مہنگائی کے، گرانی کے عذاب سے نجات عطا فرما، سب کے گزر بسر کو یا اللہ آسان فرما، سب کے سفید پوشی کے بھرم کو یا اللہ قائم فرما۔ کسی کو مخلوق کے آگے رسوا نہ فرما، مخلوق کے آگے سوال کی ذلت سے بچا، عزت آبرو والی زندگی عطا فرما، ستاری والی زندگی عطا فرما، اپنی مدد اور نصرت کو یا اللہ شامل حال فرما، سب کے گھروں میں خوشیاں، راحتیں، برکتیں عطا فرما، نعمتوں کی فراوانی عطا فرما۔ سب کی اولادوں کو یا اللہ نیک صالح بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، والدین کا مطیع و فرما بردار بنا، والدین کو اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرما۔ یا اللہ جو بے اولاد ہیں نیک صالح اولاد عطا فرما، جو اولاد ندینہ چاہتے ہیں نیک صالح بیٹے عطا فرما۔ یا اللہ جو بچے بچیاں بے نکاحی بیٹھے ہیں، ان کے لیے نباہ والے جوڑ کے رشتے عطا فرما۔ تمام والدین کے اس فریضے سے سبکدوش فرما، والدین کی آنکھوں کو ٹھنڈک اور راحت عطا فرما۔ یا اللہ ہماری اس مسجد کی توسیع و تعمیر کے مرحلے کو آسان فرما، دار القرآن کا قیام آسان فرما۔ یا اللہ اسے مرکز ہدایت بنا، یہاں سے دین کے، قرآن کے فیضان کو سارے عالم میں جاری و ساری فرما۔ یا اللہ اس کی ہر ضرورت کو از غیب پورا فرما، اس کے مغربی سمت کے مکانات کا حصول بھی آسان فرما۔ اے اللہ جو جگہ خریدی گئی اس کی ادائیگی کا غیب سے انتظام فرما، اپنے مخلص بندوں کے قلوب کو متوجہ فرما، ہر قسم کے موانے سے، رکاوٹوں سے یا اللہ حفاظت فرما۔ یا اللہ جو بھی اس کے معاونین ہیں، قادمین ہیں، جس نوع سے بھی تعاون کرنے والے، خدمت کرنے والے، یا اللہ انہیں دنیا آخرت میں اس کا صلہ عطا فرما، دارین کی بھلائیاں عطا فرما۔ یا اللہ فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، اے اللہ ان کی دستگیری فرما، ان کی حفاظت بھی فرما، کفالت بھی فرما، ان ظالم اور غاصب یہود کے ظلم سے نجات عطا فرما، مجاہدین کو غلبہ عطا فرما، فتح و کامرانی عطا فرما۔ یا اللہ ان ظالم اور غاصب یہود کو تباہ و برباد فرما، نشان عبرت بنا۔ یا اللہ انہیں کیفر کردار تک پہنچا، ان کے ناپاک وجود سے یا اللہ عرض مقدس کو پاک فرما۔ یا اللہ ہماری مسجد و جماعت آئی، ان کا آنا ہماری بستی کے حق میں مبارک فرما، اس محنت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اخلاص عطا فرما، نفسانیت سے حفاظت فرما، اعجاب نفس سے یا اللہ حفاظت فرما، دین کے ادنا سے خدام میں یا اللہ ہمیں شامل فرما، ہماری نسلوں کو دین کے ادنا سے خدام میں شامل فرما، صحت، صلاحیت، صالحیت عطا فرما، مقبولیت، مبروریت عطا فرما۔ یا اللہ دیر کے لیے، دور کے لیے قبول فرما، اپنے اکابر کے نقش قدم پہ چلنے والا بنا۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وجزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم معه واهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمين برحمتك يا رب۔